سمعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تھینکس ٹو آل فرینڈ فار جوائنگ مائی چینل. جی میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے میرے تمام گیت پسند کیے, میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آج کا فرمائشی گیت ہے جی عطا اللہ خان نیازی صاحب کا, یہ گیت ہے چھلا میرا جی ڈولا. تو میں کوشش کروں گا یہ گیت آپ کو سنانے کی سرائے کی, اور میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام گیتوں کی طرح یہ گیت پسند کریں گے. شکریہ. سنیں جی آج کا سرائے کی گیت.